تو بھائیو اللہ کا نبی ایک بنیاد دیتا ہے کیف انتم استغانساؤکم وفسق شبانکم وترکتم جہادکم تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہاری عورتیں آوارہ ہو جائیں گی اور تمہارے نوجوان بھی آوارہ ہو جائیں گے سرکش ہو جائیں گے باغی ہو جائیں گے تم جہاد چھوڑ دو گے صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ نے فرمایا ہوگا اس سے بھی آگے کیا کیف انتم اذ لم تأمروا بالمعروف ولم تنہوا عن المنکر تمہارا کیا حال ہوگا جب تم بھلائی چھوڑ دو گے پھیلانا برائی کو مٹانا چھوڑ دو گے بھلائیوں کو پھیلانا چھوڑ دو گے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے آپ نے کہا اس سے بھی آگے ہوگا وہ کیا ہوگا کیف انتم اذ رأیتم المنکر معروفا والمعروف منکرا تمہارا کیا حال ہوگا جب تم اچھے کو برا کہو گے برے کو اچھا کہو کوئی نوجوان داڑھی رکھ لے گا تو ماں کہے گی داڑھی صاف کرا باپ کہے گا داڑھی صاف کرا ابھی تو تیری شادی کر رہی ہے داڑھی صاف کرا داڑھی صاف کرا جب مائیں دشمن بن جائیں گی جب باپ دشمن بن جائیں گے کیف انتم اذ رأیتم المنکر معروفا والمعروف منکرا رشوت نہ لینے والا بیوقوف کہلائے گا رشوت کھانے والا سمجھدار کہلائے گا اذ رأیتم المنکر معروفا والمعروف منکرا اچھے کو برا کہو گے برے کو اچھا کہو گے کہا جی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی آگے ہوگا کہ وہ کیا ہوگا کیف انتم اذ امرتم بالمنکر ونہیتم عن المعروف تمہارا کیا حال ہوگا جب تم برائی کی دعوت دو گے اچھائی کو مٹاتے پھرو گے تو یا رسول اللہ پھر کیا ہوگا کہ پھر یہ ہوگا یقول اللہ تعالی بی حلفت لأتیحن لهم فتنة یسیر الحلیم فیہا حیران جب یہ برائی پھیلائیں گے برائی مٹائیں گے تو اللہ کہتا ہے مجھے میری عزت کی قسم میں ان پر ایسے عذاب بھیجوں گا کہ ان کی عقلیں موف ہو جائیں